कि वालदा को तो नहीं बताया, लेकिन वो जब आए ताला खोला तो बच्चे की डेथ हो चुकी थी। अल्लाह की तरफ से अल्लाह ताला, क्योंकि उनके बताया कि इस तरह ये बच्चा मिला है, उसकी माँ मेरे घर में बैठी थी। वो बच्चा कोई 10 घंटे के बाद अपनी वालदा को मिला, तो वो ख़ातून इतनी लोटे में पानी डाला और हटाया तो उस लोटे के पीछे वो उनका लॉकेट पड़ा था, और चीख कर उसी वक्त उन्होंने झंग से कहा, मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सादिया सुहेल, आपकी दोस्त, आपकी हमदर्द। आज हम इंटरेस्टिंग वाक़या आपको बताऊँ कि मैंने नरगिस आपा से एक चीज़ मुझे और बहुत ज़्यादा होता था, जब जिससे कि घर में एक बार मेरी कुछ चीज़ गुम गई और हमारी बात हो रही थी, तो मैंने बातों बातों में ज़िक्र किया कि आपा इस तरह वहाँ से पड़ी हुई एकदम से गायब हो गई है और मिल नहीं रही। तो हाँ जी, एक दफ़ा मेरी बिल्ली भी गुम गई थी, तो मैंने नरगिस आपा को फ़ोन किया। मैंने कहा ज़रा अपने मोक्कलीन को दौड़ाएं और मेरी बिल्ली वापस आए और वो चीज़ का पता चले। और आप यकीन मानिए, जो उन्होंने टाइम पीरियड दिया, जिस तरह बताया मुझे, उन्होंने कहा कि तुम ना अपना जो बेड का मैट्रेस है उसको साइड पे करो। हालांकि वो चीज़ वहाँ कभी थी ही नहीं। वो शरारतन ये छोटे छोटे जो घर में चीज़ें होती हैं, वो उनको डिफरेंट प्लेसेस पे कर देती हैं आपको परेशान करने के लिए। तो मेरी एक बड़ी कीमती घड़ी थी, तो वो पता चला जी वो कहाँ से गिरी मिली, जहाँ से हम सोच भी नहीं सकते थे और 10 बार देख भी चुके थे। बहरहाल आज मैं चाहूँगी कि नरगिस आपा आपसे इसी तरह का कोई वाक़या शेयर करें और वो फिर तरीका भी बताएं कि अगर आपकी कोई चीज़ गुम होती है तो उसको ढूंढना किस तरह चाहिए। नरगिस आपा, आपसे दरख्वास्त है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। दरअसल सादिया, मेरी एक मिलने वाले हैं, टेलीफोन पे लोग बड़ा मेरे साथ रब्ता रखते हैं। झंग से एक टीचर ने मुझे फ़ोन किया कि आपा मेरा लॉकेट तकरीबन वो कोई उस वक्त 4 तोले का था, वो गुम हो गया। और अभी थोड़ी देर पहले मेरे पास था और मैं क्लास अटेंड करने के बाद स्टाफ रूम में आई, तो उसके बाद मुझे पता नहीं चला। और उस दिन जुम्मा शरीफ था। मैंने उससे कहा कि आप बेटा ऐसा करें कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या मुईदो लॉकेट हासिल करो, या मुईदो लॉकेट हासिल करो, रब्बे मूसा रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या मुईदो लॉकेट हासिल करो। उससे मैंने कहा कि हर नमाज के बाद 97 मरतबा आप पढ़ें। और उस बच्ची ने पढ़ा और तीसरे दिन स्कूल आने से पहले कहा, आपा नहीं मिला। मैंने कहा इंशाल्लाह मिल जाएगा। अब वो आई, क्लास ली, रिसेस के बाद वो वॉशरूम स्कूल के गई, स्टाफ रूम के। उन्होंने जो ही लोटे में पानी डाला और हटाया तो उस लोटे के पीछे वो उनका लॉकेट पड़ा था, और चीख कर उसी वक्त उन्होंने झंग से कहा कि आपा मुझे वो लॉकेट मिल गया है। मैंने कहा ऐसा करें कि 5,000 रुपये मस्जिद में डलवा दें, अल्लाह ने आप पे करम किया, नुकसान होने से बच गया। एक मर्तबा की बात है कि एक बच्चा गुम हो गया और वो बच्चा डीजी खान सर्किट हाउस से क्रिकेट खेलने बाहर निकला। अब वो मिल नहीं रहा था। फिर मैंने उसकी वालदा को बताया कि आप ये पढ़ाई करें, इंशाअल्लाह ताला मिल जाएगा। उसने वो पढ़ाई शुरू कर दी। अब उस बच्चे को अगवा किया गया था और वो बच्चा डीजी खान से आगे फोर्ट मंडरूस से पहले राखी मुँह राखी गाज एक पहाड़ी चेक पोस्ट है, वहाँ वो डाला रुका तो उस बच्चे को होश आ गया। वो एक बोरी में तोड़े में डाला गया था, उस बच्चे का पेशाब निकल गया। अब वो उसे होश आया, उसने आहिस्ता आहिस्ता
وہ توڑا کھولا، کیونکہ وہ 2 لوگ ابھی پولیس والوں سے بات کر رہے تھے۔ اس نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا، 12 سال کا تھا تقریباً۔ اس نے آہستہ آہستہ اترا اور چیک پوسٹ کے پیچھے چلا گیا، اور اسی وقت وہ اللہ الصمد پڑھ رہا تھا، اللہ الصمد، کیونکہ وہ بچہ میرے پاس قرآن پاک پڑھنے آتا تھا۔ ہوا یہ کہ جب وہ ڈالا چلا گیا تو اس نے پولیس والوں کو بتایا کہ انکل یہ مجھے اغوا کر کے لے جا رہے تھے۔ اب اس کی ماں اتنی ہلکان ہو رہی تھی جس کی کوئی حد نہیں۔ پھر اس بچے نے میرے گھر کا بتایا، سرکٹ ہاؤس کے قریب آئے، میرے گھر کے قریب آئے، پولیس والوں نے آ کے بتایا کہ اس طرح یہ بچہ ملا ہے۔ اس کی ماں میرے گھر میں بیٹھی تھی۔ وہ بچہ کوئی 10 گھنٹے کے بعد اپنی والدہ کو ملا، تو وہ خاتون اتنی خوش ہوئی جس کی کوئی حد نہیں۔ اصل میں نا ہمیں اپنے بچوں کو سمجھانا چاہیے کہ جب وہ گھر سے باہر نکلیں تو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اور اس بیچارے سے انہوں نے پوچھا تھا کہ بیٹا یہ دیکھو یہ پتہ ہے، یہ کہاں کا پتہ ہے؟ اور اس بچے نے کہا مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ انہوں نے وہی اپنا ہاتھ بس اسے ٹچ کیا اور وہ بچہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ اللہ بچائے، اللہ تعالیٰ حفاظت کرے ہمارے بچوں کی۔ یہ بات سچ ہے کہ واقعی معاملات ایسے ہیں، اور بعض لوگ اتنا شدید دوسروں پہ عملیات کرواتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ایک بچہ تھا اور 10ویں میں پڑھتا تھا۔ اس نے اپنی بہن سے کہا آج ساگ بنا ہوا ہے، ساتھ میں چاولوں کی روٹی اور لسی بنا کے رکھیں باجی عذرا، اور میں تھوڑا سا ٹیسٹ یاد کر کے آؤں کہ صبح میرا پیپر ہے۔ اب وہ بچہ نا اپنے ماموں کے گھر بند تھا۔ بند گھروں میں بچوں کو نہیں جانا چاہیے۔ بند گھر تھا، وہاں مالٹے کھا رہا تھا، اور اسی دیوار کی ٹیک لگا تو کسی کا کبوتر اڑ کے ان کی بہنوں نے مجھے فون کیا کہ آپا بھائی نہیں مل رہا۔ تو میں نے کہا آپ بیٹا پڑھائی کریں، کوئی نہ کوئی سبب لگ جائے گا۔ اب تقریباً صبح 9 بجے سے اب شام 6 بجے ہو گئے ہیں اور شدید سردی ہے۔ اس طرح واقعہ یہ ہوا کہ پڑوسیوں کا کبوتر اڑا، اس دیوار پہ بیٹھا، بچوں نے بٹے مارے، پھر وہ کبوتر اڑ کے صحن میں چلا گیا۔ اب وہ بچے ساتھ والے گھروں میں چڑھے، میرے رونگٹے بھی کھڑے ہو رہے ہیں، ساتھ والے گھروں پہ چڑھے، انہوں نے دیکھا کہ ہم اتنے بٹے مار رہے ہیں، وہ لڑکا نہیں ہٹتا۔ انہوں نے کیا کیا کہ ساتھ والے سارے رشتہ داروں کو بتایا۔ جب اس کے ماموں ایکسین تھے لاہور میں، ان کی والدہ بھی لاہور آئی ہوئی تھی، انہیں جب فون کیا گیا تو ماموں نے ان کی والدہ کو تو نہیں بتایا، لیکن وہ جب آئے تالا کھولا تو بچے کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ اللہ کی طرف سے اللہ تعالیٰ، کیونکہ ان کی والدہ پہلے سے پریشان ہو رہی تھی کہ میرے بچوں پہ کچھ عملیات ایسے ہو رہے ہیں کہ بڑی بیٹی کی اولاد نہیں ہو رہی، اور یہ ہے، اور میرے شوہر ایک افسر ہیں، ان کو پھنسایا جا رہا ہے۔ تو الحمدللہ پھر ان کے شوہر کا تو میں نے پڑھائی بتا دی۔ اس بچے کا اندازہ نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے پھر انہیں اور بیٹا دیا، اللہ اس بچے کی لمبی زندگی کرے۔ تو یہ چیزیں ہیں ناگہانی، اور اس میں حقیقت ہے کہ کوئی نہ کوئی ہمارا عنصر شامل ہوتا ہے۔ ہمیں بچائے اللہ تعالیٰ، اور یقیناً ہمارا علم جو ہے یہ غالب ہونا چاہیے کہ اسی علم کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرماتا ہے۔ اللہ ہمیں محفوظ رکھے ہر دشمن و بلا سے، ہر پریشانی سے، ہر ماں کو اس کے بچے کی لمبی زندگی عطا فرمائے، جہاں اس بچے کا پیر ہو وہیں خیر ہو، قدم قدم پہ فرشتے محافظ ہوں۔ اللہ ان بچوں کو کردار اور گفتار کا غازی بنا دے، ان کی خوشیاں والدین کو نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ بہت شکریہ آپا، اور آپ نے یہ ایسے مسائل تھے جن کی نشاندہی کے ہی
کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں یہ توجہ بھی رکھنی چاہیے کہ ہمیں اپنی سی احتیاط کرنی چاہیے، اور کیونکہ ہمیں اللہ نے کہا، وہی بات ہے کہ پہلے اونٹ کو باندھو پھر اس کو اللہ کے سپرد کرو۔ اپنی چیزوں کی حفاظت، اپنے بچوں کی حفاظت کرنا ہم پہ سب پہ بھی فرض ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔